إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد اصول ثلاثہ و ادلتہا کا درس جاری ہے تین بنیادی اصول اور ان کے دلائل شیخ محمد عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ کا یہ چھوٹا سا رسالہ ہے لیکن اس چھوٹے سے رسالے میں بہت ہی اہم باتیں اور بہت ہی اہم مواضیع پر شیخ صاحب نے بات کی ہے اور ہر جملے میں شیخ صاحب نے قرآن مجید سے اور صحیح احادیث سے دلیل بیان کی ہے. پچھلے درس میں ہم نے دوسرا اصل شروع کیا تھا اور پہنچے تھے کلمہ شہادت پر, اور کلمہ شہادت کے دوسرے حصے پر ہم پہنچے تھے. شیخ صاحب فرماتے ہیں ودلیل شہادت ان محمد رسول اللہ, اور اس چیز کی دلیل کہ کلمہ شہادت کا دوسرا حصہ شہادت ان محمد رسول اللہ کہ نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں, اس کی کیا دلیل ہے؟ قوله تعالی ارشاد باری تعالی ہے لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. سورة التوبہ آیت نمبر 128. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لقد جاءكم, لقد بے شک تحقیق, جاءكم تمہاری طرف آئے رسول پیغمبر من انفسکم تم ہی میں سے, کوئی باہر سے نہیں ہے, تمہارا اپنا ہی ہے جس کو تم پہچانتے ہو, اچھی طرح جانتے ہو, تمہاری اپنی قوم کا ہے, تمہارا اپنا رشتہ دار ہے, بچپن سے انہیں جانتے ہو, ان کا اخلاق کیسا ہے, ان کا کردار کیسا ہے, صادق و امین کا لقب آپ لوگوں نے دیا ہوا ہے. عزیز علیہ ما عنتم, بہت ہی شاک گزرتا ہے ان پر جو نقصان یا جو خسارہ آپ لوگوں کو ہوتا ہے. اللہ اکبر, کتنے پیارے جملے ہیں. حریص علیکم, خواہش مند ہیں کہ تمہیں فلاح کے راستے پر چلائیں, خواہش مند ہے کہ تمہیں فلاح اور اچھائی کے راستے پر چلتا ہوا دیکھیں. بالمؤمنین رؤوف الرحیم, مومنوں سے شفقت بھی کرتے ہیں اور رحم بھی کرتے ہیں. یہ پیاری صفات ہیں اس ایک آیت کریمہ میں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیان کی ہے. تم ہی میں سے میں نے بیان کر لیا ہے. عزیز علیہ, کیونکہ شاک گزرتا ہے جس کٹھن راستے پہ تم چلتے ہو, جو مصیبتیں تم پر آتی ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہوتی ہے, ان کو مشکل ہوتی ہے کہ میری قوم ہے یہ کس راستے پہ جا رہے ہیں, کیوں جہنم کے راستے کو ان لوگوں نے اختیار کیا ہوا ہے. تو صبح سے لے کے شام تک توحید کی دعوت ان کی طرف لے جاتے, وہ طرح طرح کی باتیں کرتے, وہی جو ان کی اپنی قوم ہے, اپنے رشتہ دار ہیں, خون کا رشتہ ہے. سب سے پہلے کہا کہ یہ پاگل ہے, اسے کوئی جن کا اسیب ہو گیا ہے. بالکل ٹھیک تھا, اسے کیا ہو گیا ہے؟ جب دعوت زیادہ ہوئی اور لوگوں نے اسلام قبول کرنا شروع کیا, آپس میں رشتے ٹوٹے, تو کہا یہ جادوگر ہے, یہ اس کی وجہ سے رشتے ٹوٹے ہیں, یہ جادو کرتا ہے, لوگ اس کی بات سن لیتے ہیں. جب قرآن مجید کی تلاوت کرتے تو کہتے یہ شاعر ہیں, کیونکہ اتنی فا
فصیح اور بلیغ باتیں عام امی انسان تو کر ہی نہیں سکتا. یہ ان کی طرف سے تھا. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کیا ہے؟ عزیز علیہ ما علمتم. جو تمہیں تکلیفیں ہوتی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے برداشت نہیں ہوتی. بے کافر ہیں. دیکھیں یہ اخلاق تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے. اتنی انہیں حریص علیکم. اس اللہ تعالیٰ فرماتے دوسری آیت میں لعلک باخع نفسک علی اثارہم. یا رسول اللہ کیوں تم کیا تم اپنے آپ کو ہلاک کر دو گے ان کے پیچھے؟ جو سنا نہیں چاہتا چھوڑ دو. مذکر فانما انت مذکر لست علیہم بمسیطر. بھئی آپ کا کام ہے نصیحت کرنا, زبردستی کرنا نہیں ہے. لیکن پھر بھی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ رحمت للعالمین بنا کر بھیجا, رحمت للمؤمنین نہیں, یاد رکھیں رحمت للعالمین. کافروں کے ساتھ بھی, جانوروں کے ساتھ بھی شفقت کرتے اور نرمی کرتے. بالمؤمنین رؤوف الرحیم. اور مومنوں کے لیے, تاکہ مومن یہ نہ کہیں بھئی وہ تو کافی ان کے پیچھے اتنا کچھ کرتے ہمارے لیے کیا بچا ہے. نہیں, بالمؤمنین رؤوف الرحیم. تم بھی پریشان نہ ہو, کلمہ پڑھنے والے پریشان نہ ہو. یہ تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ رحمت ہے جو عالمین کے اللہ تعالیٰ بنا کر بھیجا تھا. اس لیے ان کے دل کی خواہش تھی کہ یہ بھی مسلمان ہو جائے, یہ بھی جہنم کے عذاب سے بچ جائے. وہ نہیں چاہتے, اللہ تعالیٰ نے آگاہ کر لیا. لیکن پھر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مختلف طریقے سے, مختلف انداز سے دعوت دیتے رہے. دیکھیں نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قصہ دیکھ, سورۃ نوح میں رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا, صبح و شام میں نے ان کو دن رات میں نے بلایا, توحید کی طرف نہیں سنتے. جب بھی بلایا اپنا کپڑا سر پہ سے لے لیتے تھے, مذاق اڑاتے تھے. اس کا کوئی حکام ہی نہیں, اس نے ہمارے کان, جیسے کہتے ہیں کان پک گئے ہمارے سن سن کے اس کی بات. توحید کے سوا کوئی ذکر ہی نہیں بندے کے منہ میں. تو کیا کرتے, کان بند کر کر کے تھک گئے تو کیا کرتے, یہ کپڑا نا اپنا توڑ ایسے اٹھا کے اپنے منہ کے اوپر اسے رکھ لیتے. یعنی گستاخی کی انتہا. کیا چھوڑ دیا دعوت کو؟ نہیں. اللہ اکبر. ثم انی دعوتہم جہارا, جہر بھی دعوت دی ہے اور سرن بھی, چھپ کے بھی دعوت دی ہے. نہ دن چھوڑا, نہ رات چھوڑی, نہ جہر, نہ سر, ہر طریقے کی دعوت دی. کتنی؟ ایک مہینہ, دو مہینے, ایک سال, دو سال, 950 سال. سبحان اللہ. پھر بھی اپنے راستے سے نہ ہٹے. اور یہ دیکھیں کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے دل میں ایک تڑپ تھی, ایک مشن تھا انہوں نے کرنا تھا, ایک پیغام تھا جو پہنچانا تھا لوگوں کے, صرف دماغ تک نہیں, لوگوں کے دلوں تک. کیونکہ یہ ایمان کا نور جب دل کے اندر بس جاتا ہے تو پورے کے پورا جسم درست ہو جاتا ہے, یہ عقل بھی درست ہو جاتی ہے. جو الٹا پہلے اپنے عقل کو درست کرنا چاہتے پھر دل کو درست کرنا چاہتے نا, وہ کامیاب نہیں ہوتے. یاد رکھیں, اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دل کی طرف اشارہ کیا, بلکہ دل کا ہی نام لیا کہ ایک ایسا ٹکڑا ہے گوشت کا, اگر وہ سدھر جائے پورا جسم سدھر جاتا ہے. وہ ٹکڑا کون سا, دماغ ہے وہ؟ نہیں, وہ دل ہے. تو آئیے دیکھتے ہیں. یہ تو پتہ چل گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں. اس آیت کریمہ سے شیخ صاحب نے اس آیت کو بیان کیا. آگے شیخ صاحب فرماتے ہیں ومعنی شہادت ان محمد رسول اللہ. اب کلمہ شہادت کا معنی کیا ہے؟ شیخ صاحب جو معنی بیان کیا وہ بھی ہم بیان کرتے ہیں, لیکن یہ جو معنی شیخ صاحب بیان کرتے ہیں بھی یہ تقاضے ہیں. چار تقاضے شیخ صاحب نے بیان کیے ہیں. یہ اشہد ان محمد رسول اللہ کے تقاضے ہیں. معنی کیا ہے؟ شیخ صاحب انہیں تقاضوں کو معنی میں بیان کیا تاکہ یہ اتنے اہم ہیں, معنی آپ کو بھول بھی جائے تو تقاضے نہیں بھولنے چاہیے. تو شیخ صاحب نے تقاضوں کو معنی کی جگہ بیان کیا. معنی کیا ہے؟ اشہد ان محمد رسول اللہ, یا اشہد ان محمد عبدہ و رسول. اشہد میں گواہی دیتا ہوں, ان بے شک, محمد محمد بن عبد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, عبدہ اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں, و رسولہ اللہ تعالیٰ کے پیغمبر ہیں. اشہد کا مطلب, ہاں
گواہی کس چیز پر مشتمل ہے؟ گواہی دو چیزوں پر مشتمل ہے اور ہر گواہ کے لیے ضروری ہے. بھول گئے؟ ہاں، زبان کا اقرار اور دل کا یقین. کوئی بھی جج جب کسی گواہ کو بلاتا ہے تو پہلے سب سے پہلے کیا سوال کرتا ہے؟ کیا تم نے دیکھا ہے؟ سنی سنائی پہ اگر کوئی گواہ آ جائے تو قاضی اس کو سنے گا؟ کیونکہ سنی سنے پہ شک کی گنجائش ہے، لیکن یقین سے جو دیکھتا ہے اسے یقین ہوتا ہے. تو کلمہ کا مفہوم کیا ہوا؟ میں زبان سے اقرار کرتے ہوئے دل سے یقین کرتا ہوں کہ محمد کہ بے شک محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں اور پیغمبر ہیں. شیخ محمد عبدالوہاب رحمۃ اللہ علیہ کا ایک رسالہ ہے چھوٹا سا، ارکان الصلاۃ، وہاں پہ ذکر کرتے ہیں اشہد ان محمد رسول، کا مطلب کیا ہے؟ هو عبد فلا يعبد ورسول فلا يكذب. چار لفظ ہیں، میں نے ایسا معنی کہیں کسی کتاب میں نہیں دیکھا والله. چار لفظوں میں یہ معنی بیان کیا، عبد ہیں، بندے ہیں اللہ تعالیٰ کے اور بندے کی بندگی نہیں کی جاتی، اور رسول ہیں، پیغمبر ہیں اور پیغمبر کو جھٹلایا نہیں جاتا. اب جانتے ہیں یہ قاعدہ ہے، لغت میں بھی قاعدہ ہے، شریعت میں بھی یہ قاعدہ ہے. آپ جانتے جو بادشاہ تھے پچھلے زمانے میں، آج بھی دیکھیں آپ، کبھی بادشاہ کے سفیر کو یا بادشاہ کے پیغمبر کو جھٹلاتے نہیں ہیں. جانتے ہیں آپ، پتہ ہے، نہ اسے دھتکارتے ہیں نہ اسے جھٹلاتے ہیں. تو رسول ہمیشہ اس کی ایک وقار ہوتا ہے، ایک عزت ہوتی ہے، اور بادشاہ ہمیشہ سچوں کو بھیجتے. اسے اللہ تعالیٰ کی حکمت تھی کہ اس پوری انسانیت میں سے ایسے لوگ چنے جو سچے ہوتے ہیں عبد رسالت دینے کے لیے، اور جو بندگی کرتا ہے خود مملوک ہے، مغلوب ہے، ضعیف ہے، کمزور ہے، محتاج ہے، اس کا نام عبد ہے، وہ کبھی معبود ہو سکتا ہے؟ اس لیے ہم یہ گواہی دیتے ہیں، کہ ہم زبان سے اقرار کرتے ہیں، دل سے ہمارا یقین ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں، ہمیشہ ساری زندگی اللہ تعالیٰ کی بندگی کرتے رہے ہیں اور لوگوں کو بھی اللہ تعالیٰ کی بندگی کی طرف بلاتے رہے ہیں، اپنی بندگی کبھی نہیں کروائی، اور اللہ تعالیٰ کے پیغمبر ہیں، اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں، کبھی جھوٹ نہیں بولتے. اور جس نے عبد کو معبود بنایا یا رسول کو جھٹلایا وہ دار اسلام سے خارج ہے. فائدہ سمجھ لیا؟ یہ بنیادی بات ہے. تو یہ تھا اشہد ان محمد عبد و رسول کو صحیح مفہوم. غلط مفہوم میں آگے بیان کرتا ہوں. یہ سمجھ لیا آپ لوگوں نے صحیح مفہوم کیا ہے؟ اشہد ان محمد عبد و رسول. اچھا، اب ان الفاظ کی طرف آتے ہیں. حکمت اللہ تعالیٰ کی کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بہترین سے بہترین صفات اور الفاظ استعمال کیے؟ کلمہ شہادت میں عبد و رسول کا لفظ کیوں استعمال کیا گیا؟ رؤوف و رحیم ہے، جیسے اس آیت میں جو اوپر گزری ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رؤوف و رحیم ہے، رحمت للعالمین ہے، اور اللہ تعالیٰ نے بڑے اچھے الفاظ و القاب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان کیا ہے. لیکن جب کلمہ شہادت کی باری آئی، یہاں پر عبد و رسول، یہاں پر رؤوف و رحیم نہیں، سراج منیر نہیں، وجہ کیا ہے؟ تاکہ کلمہ پڑھنے والا جو گواہی دے رہا ہے، دل سے اسے یقین ہے اور زبان سے اقرار کر رہا ہے، یہ اچھی طرح جان لے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ کا بندہ ہونا سب سے بڑی بلندی ہے اور سب سے عظیم صفت ہے ان کے لیے. اس لیے ذرا قرآن مجید پر تھوڑا غور کریں، جب اللہ تعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑائی بیان کرنا چاہی تو لفظ عبد کا استعمال کیا، سبحان الذي اسرى بعبده. اسراء معراج پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمانوں کی سیر کرائی گئی، اللہ تعالیٰ کے قریب گئے. بلندی ہے کہ نہیں؟ کوئی نہیں گیا، پورے کائنات میں سے کوئی نہیں گیا.
جس مقام تک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے وہاں پر جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام بھی نہیں پہنچ سکے. تو لفظ کون سا استعمال کیا؟ عبد. اللہ تعالیٰ کی بندگی میں میرے بھائیو بہت بڑی بلندی ہے. یہ اچھی طرح سمجھ لیں آپ, اللہ تعالیٰ کی بندگی میں ہی بلندی ہے. جو اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں انہیں اللہ تعالیٰ ایسے درجات پر فائز کرتا ہے کہ دنیا کے کوئی بھی ان کے برابر نہیں ہو سکتا, چاہے دنیا کے بادشاہ کیوں نہ ہو, بادشاہوں کے بادشاہ کیوں نہ ہو, سب سے بڑا بادشاہ کیوں نہ ہو. جب قرآن مجید کا ذکر ہے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ سب سے بڑا معجزہ تا قیامت قرآن مجید ہے, یاد رکھیں. کیوں؟ تو جانتا ہے کوئی بات غلط نہیں, یہ ٹھیک ہے, لیکن سب سے بڑا معجزہ کیوں ہے؟ میں نے ابھی کہا ہے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے عصب سب سے بڑا معجزہ کیوں نہیں ہے؟ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام مردے زندہ کرتے تھے, یہ معجزہ نہیں ہے بڑا؟ قرآن مردہ زندہ کرتا ہے کیا؟ قرآن سے مردے زندہ ہوتے ہیں؟ نہیں. تو قرآن سب سے بڑا معجزہ کیوں ہے میرے بھائیو؟ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا معجزہ موجود ہے آج, ان کے ساتھ ہی ختم ہو گیا. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا معجزہ ان کے ساتھ ہی ختم ہو گیا, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ تا قیامت رہے گا. سب سے بڑا ہوا کہ نہیں؟ سب سے بڑا معجزہ ہے. اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں سورۃ الکہف میں؟ کیا فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ؟ الحمدللہ الذی انزل علی عبده الکتاب. لفظ کیا ہے؟ عبد ہے. سب سے بڑا معجزہ, سب سے بڑی نعمت ہمارے اوپر پوری امت تک داخل جو قرآن مجید ہے, جو اللہ تعالیٰ کا پیغام ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رسول کیوں ہے جانتے؟ رسول پیغمبر. پیغام کون سا ہے؟ یہ قرآن ہے. یہاں پر بھی عبد کے لفظ استعمال کیا گیا. تو جہاں پر اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بلندی اور رفع درجات کا ذکر کرنا چاہے تو لفظ عبد کا استعمال ہوا. لیکن کچھ ایسے لوگ ہیں جو عبد کے لفظ سے دور ہوتے ہیں, بھاگتے ہیں, کہتے ہیں نہیں جی عبد کے لفظ سے تھوڑی سی گستاخی کی بو آتی ہے. نعوذ باللہ. جس کو اللہ تعالیٰ اپنا بندہ بنائے اور رفع درجات کے اللہ تعالیٰ اس کی اور ان کی درجے کی بلندگی ہی عبد ہونے کی وجہ سے ہے, تو کیا نعوذ باللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہے؟ یہ کہاں کی عقل ہے یا کہاں کا منطق ہے؟ تو یاد رکھے عبد کے لفظ میں جو سب سے اہم بات ہے اور حکمت ہے واللہ اعلم, کہ ایسے لوگ بھی آئیں گے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی حد سے زیادہ بڑھا دیں گے اور الوہیت کا درجہ دے دیں گے. ان کا نعرہ ہوگا المدد یا رسول اللہ, رسول اللہ مشکل کشا حاجت روا. تو یاد رکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عبد ہیں اور عبد کبھی مشکل کشا حاجت روا نہیں ہو سکتا. تو یہاں پر ان غالی صوفوں کے لیے سخت جواب ہے جو کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مشکل کشا حاجت روا ہے ایک عبد کے لفظ میں. کیونکہ یہ جو کلمہ شہادت ہے ہر مسلمان پڑھتا ہے, اور نماز میں ہر مسلمان پڑھتا ہے, اس کے بغیر نماز ہوتے ہیں, یہ رکن ہے نماز کا. اگر کوئی شخص یہ پڑھے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد السراج المنیر, اس کی نماز ہے؟ سراج المنیر غلط ہے کیا؟ سراج المنیر غلط ہے کہ صحیح ہے؟ صحیح ہے. اس جگہ پہ صحیح ہے؟ نہیں. یہاں پر عبد و رسول پڑھ نہیں پڑے گا, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں یہی تعلیم دی ہے اور نماز کا رکن بیان کیا ہے, اور اس کے بغیر نماز ہوتی نہیں ہے. تو ایک کلمہ پڑھنے والے جب زبان سے اقرار کرتے ہو, دل سے یقین کے ساتھ یہ کہتے ہو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں, تو پھر یہ کیوں کہتے ہو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مشکل کشا حاجت روا ہے؟ اچھا, وہ رسولوں کے لفظ میں کیا حکمت ہے؟ عبدہ و رسولہ, اللہ تعالیٰ کے پیغمبر ہیں. ان لوگوں کے لیے سخت جواب ہے جو حدیث کا انکار کرتے ہیں مکمل طور پہ یا جزئی طور پہ. مکمل طور پہ کون کرتے ہیں انکار؟ پرویزی. کہتے ہیں کسی حدیث کا وجود نہیں, صرف قرآن اس پہ عمل کرو.
میرے بھائی کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صرف قرآن لے کے آئے ہیں؟ جو پیغام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کے، وہ اسے کہتے وحی، اور وحی کی دو قسمیں ہیں، قرآن ہے اور صحیح حدیث ہے. قرآن مجید پر تو آپ کا ایمان ہے، یہ آدھی وحی ہو گئی، اور دوسری آدھی وحی پر آپ کا ایمان کیوں نہیں ہے؟ تو رسولوں کے لفظ میں پرویزوں کے لیے سخت جواب ہے، جو کلمہ پڑھنے کے باوجود اس کلمہ پہ عمل نہیں کرتے، جیسے کہ غالی صوفی کرتے ہیں، جو جزی طور پر احادیث کا انکار کرتے، وہ ہیں اندھی تقلید کرنے والے. یہ حدیث آئی ہے نہیں، ہمارے امام کا یہ قول ہے، حدیث کو چھوڑ دیتے ہیں، اپنے امام کے قول پہ عمل کر دیتے ہیں. انہوں نے بھی وہ رسول کا حق ادا نہیں کیا. تو اشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے کہ یہ الفاظ اس لیے چنے ہیں، اور تا قیامت یہی الفاظ رہیں گے، کسی کی ضرورت نہیں کہ ان لفظوں کو تبدیل کریں. جتنا غالی صوفی ہے نا، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مشکل کشا حاجت روا مانتا ہے، وہ کلمہ شہادت میں، تشہد میں، نماز میں کیا پڑھتا ہے؟ عبدہ ورسولہ ہی پڑھے گا. اس کی ضرورت نہیں ہے کہ اشہد ان محمدن، مشکل کشا حاجت روا نہیں کہہ سکتا. کیوں نہیں کہتا؟ اسے پتہ ہے نماز جاتی ہے. کلمہ شہادت کا غلط مفہوم کیا ہے؟ صحیح مفہوم میں نے بیان کر دیا، غلط مفہوم یاد رکھیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم علم غیب جانتے ہیں، غلط مفہوم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مشکل کشا حاجت روا ہیں، تصرف کرتے ہیں، غلط مفہوم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حاضر و ناظر ہیں، غلط مفہوم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نور ہیں، بشر نہیں، غلط مفہوم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہیں، مرے نہیں، غلط مفہوم. اشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کلمے کے مطلب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہیں، قبر میں دنیاوی زندگی، برزخ زندگی نہیں. جو یہ نہیں مانتا، اس نے کلمہ شہادت کا حق ادا نہیں کیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نور ہیں، اللہ تعالیٰ کے نور میں سے، بشر نہیں ہیں. جو بشر کہتے ہیں، یہ کفر کا کلمہ ہے. اس نے اشہد محمد رسول اللہ کا حق ادا نہیں کیا. یہ غلط مفہوم میں بیان کر رہا ہوں. کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے علم غیب مطلق دیا، سب کچھ جانتے ہیں، ما کان و ما یکون، سب کچھ جانتے ہیں، غلط مفہوم. وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تصرف کرتے ہیں پورے کائنات میں، غلط مفہوم. نمبر پانچ، وہ کہتے ہیں تصرف یعنی دنیا کے نظام کو تبدیل کرنا، یا کوئی ایسی چیز کرنا جو عقل کو حیران کر دے. اولاد دینا اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ فلاں ولی بھی اولاد دیتا ہے، تو اس نے اللہ تعالیٰ کے حکم میں، اللہ تعالیٰ کی کائنات میں تصرف کیا، اور اس نے یہ سمجھا کہ ولی بھی اولاد دیتا ہے. تو یہ غلط مفہوم ہے. پانچ، اس میں تھوڑا سا وقت لوں گا، زیادہ نہیں. کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم علم غیب جانتے ہیں؟ علم غیب مطلق، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم علم غیب وہ جانتے ہیں جو انہیں اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا، اور اللہ تعالیٰ نے جو عطا فرمایا ہے وہ علم غیب مطلق نہیں ہے. وہ علم غیب ہے جو قرآن مجید میں اور صحیح حدیث میں موجود ہے، وحی ہے. چھپی ہوئی چیز کو نبی اللہ تعالیٰ نے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ظاہر کر دیا. لیکن کہنے والے نے یوں کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ صرف یہ کہ خود ان باتوں کا علم ہے، بلکہ آپ جسے چاہیں عطا کر دیں، یا آپ جسے چاہیں عطا کرائیں. خالص الاعتقاد میں احمد رضا خان بریلوی صاحب یہ فرماتے ہیں. یہ کون سے علوم ہیں؟ وہ جو صرف اللہ تعالیٰ جانتے ہیں.
قیامت کا علم ماں کے پیٹ کے اندر کیا ہے, کوئی شخص کہاں مرے گا, یہ سارے علوم جو ہیں اللہ تعالیٰ کے لیے خاص ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ علوم صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود نہیں بلکہ جسے چاہے عطا کر سکتے ہیں. اس لیے علی کو بھی پتہ ہے ان چیزوں کا, غوث کو بھی پتہ ہے, اولیاء کو بھی پتہ ہے. اے دیکھتے اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے قرآن مجید میں. اب ان شیخ صاحب کی بات درست ہے یا اللہ تعالیٰ کا فرمان درست ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قل لا يعلم الغيب في السماوات والارض الا الله, کہہ دیجئے ان کو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نہیں کوئی جانتا علم غیب نہ آسمانوں میں اور نہ زمین میں سوائے اللہ تعالیٰ کے, کوئی نہیں جانتا. دوسری مرتبہ ارشاد فرمایا دوسری جگہ پہ قل لو كنت اعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء, کہہ دیجئے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اگر میں علم غیب بھی جانتا تو خیر کثرت سے پا لیتا اور مجھے کبھی کوئی تکلیف نہ پہنچتی. بھی کسی کو پتا ہے کہ میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے تو اسے بچاؤ کرتا کہ نہیں؟ یہ عقل کی بات ہے. وہ یہاں پہ عقلی دلیل دی جا رہی ہے کہ ان کو کہہ دیجئے, کس کو؟ ہر سننے والے کو, تا قیامت جو جتنی لوگ آئیں گے جو یہ سمجھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے علم غیب مطلق دیا ہے, یعنی سارے کا سارا علم, وہ سب کچھ جانتے ہیں, کیا ہو چکا ہے, کیا ہونے والا ہے, کیا ہو رہا ہے, سب کچھ جانتے ہیں. ان کے لیے سخت جواب ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی فرما رہے ہیں. کیا فرما رہے ہیں؟ اگر میں علم غیب جانتا ہوتا تو کثرت سے خیر پالے, تو مجھے کبھی کوئی تکلیف ہی نہ ہوتی. غزوہ احد میں کتنی تکلیف ہوئی, غزوہ احزاب میں کتنی تکلیف ہوئی. تو یہ واضح عملی مثالیں اور دلائل ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب مطلق نہیں تھا. آگے اللہ تعالیٰ فرماتے وما كنت, جی آیت میں نے جہاں پہ لکھی ہوئی نہیں ہے میں آپ کو بتا دوں گا بعد میں. اگر اللہ تعالیٰ فرماتے وما كنت لديهم اذ يلقون اقلامهم, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس وقت موجود نہ تھے ان میں جب وہ مریم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے قرآن اندازی کر رہے تھے کہ کون ان کا کفیل بنے گا, آپ نہ تھے, یعنی آپ کو اس کا علم نہیں تھا, آپ کے علم ہم نے بتایا ہے. آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما كنت ثاويا في اهل مدين, اهل مدين کا قصہ ہم نے بیان کیا, آپ وہاں پہ تھے نہیں. آپ کو قصہ کہاں سے علم ہوا, کس نے بتایا؟ ہم نے آپ کو بتایا. اگر علم غیب سارا ہوتا مطلق ہوتا تو اللہ تعالیٰ کو بیان کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں رسلا ورسلا قصصناهم عليك ورسلا لم نقصهم عليك, کچھ ایسے رسول اور پیغمبر ہیں جن کا قصہ ہم نے بیان کیے, آپ کو علم نہ تھا, اور کچھ ایسے جن کا ابھی تک آپ کو علم نہیں. آپ جانتے ہیں کچھ ایسے رسول گزرے ہیں جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں جانتے تھے, ان کا قصہ نہیں جانتے تھے. قرآن مجید میں 25 انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہے, ان کے بارے میں جانتے ہیں. باقی جو انبیاء گزرے ہیں ان کے بعض انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو علم نہیں ہے. اور صحیح مسلم کی مشہور روایت ہے جب جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور اسلام کے بارے میں, ایمان کے بارے میں اور احسان کے بارے میں سوال کیا, آخر میں قیامت کے بارے میں سوال کیا کب آئے گی, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو پوچھ رہا ہے, جس سے پوچھا جا رہا ہے وہ اس سے زیادہ علم نہیں رکھتے جس سے وہ پوچھ رہا ہے. یعنی جیسے آپ نہیں جانتے اے آسمان کے بہترین فرشتے, میں بھی نہیں جانتا پورے کائنات کے بہترین مخلوق نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم, میں بھی نہیں جانتا. اگر جانتے ہوتے تو کیا چھپاتے؟ نعوذ باللہ, کیا جھوٹ بولا ہے نعوذ باللہ. نہیں, انت بتا دیں میرے پاس علم نہیں ہے, میں نہیں جانتا ہوں. ہاں اگر ان کی نشانیاں پوچھنا چاہتے تو نشانیں بتا دیتا ہوں میں, نشانیاں بتائیں, لیکن کب ہوگی؟ یہ علم اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں بیان فرمایا. اور اس طریقے قصہ حادث الافق سورۃ النور میں قصہ ہے جس قصے میں ام المؤمنین ام عائشہ رضی اللہ عنہا پر زنا کی تہمت لگائی گئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب تھا؟ نہیں تھا علم غیب. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہے اور اللہ تعالیٰ نے عائشہ رضی اللہ عنہا کی براءت آسمان ساتویں آسمان سے اتاری, قرآن مجید تا قیامت تلاوت ہوتی رہے گی. اور امام نووی رحمۃ اللہ علیہ بڑی پیاری بات کرتے ہیں, یہاں پہ فرماتے ہیں کہ امت کا اجماع ہے جس نے بھی عائشہ رضی اللہ عنہا پر تہمت, زنا کی تہمت لگائی, اس کے بعد اسے قرآن مجید ملا تو وہ کافر ہے. میں نے قرآن مجید پڑھا, یہ سورت بھی پڑھی, اور مومنین عائشہ رضی اللہ عنہا کو اللہ تعالیٰ نے بری کر دیا کہ زنا سے بری ہیں, تہمت سے بری ہیں, پھر بھی وہ کہتا ہے کہ نہیں
نعوذ باللہ انہوں نے زنا کیا ہے تو وہ دار اسلام سے خارج. کیوں؟ کہ قرآن مجید جھٹلا رہے ہیں. تو یہ علم غیب کے بارے میں تھا. کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندہ ہیں اور دنیاوی زندگی میں زندہ ہیں؟ آئیے دیکھیں ملفوظات میں حضرت حمرل بھی بیان کرتے ہیں. انبیاء کرام کی حیات حقیقی ہے, حقیقی حسی اور دنیاوی ہے, وہ زندہ ہیں. اور آگے ایک جگہ پہ وہ بھی فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ازواج مطہرات بھی قبر میں پیش کی جاتی ہیں, ان سے شباشی کرتے ہیں. ہاں ملفوظات میں جی ہاں. تو اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کیا فرماتے ہیں؟ انک میت و انہم میتون. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی, سیدنا عمر بن الخطاب سے برداشت نہ ہوا, تلوار اٹھا لی, جس نے یہ کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مر چکے کو گردن اڑا دوں گا میں. سیدنا ابوبکر صدیق آئے, منبر پر کھڑے ہوئے, کیا خطبہ دیا؟ من کان یعبد محمدا فان محمدا قد مات ومن کان یعبد اللہ فان اللہ حی لا یموت. جو محمد نام, رسول اللہ کا لفظ نہیں استعمال کیا, دیکھیں نبی اللہ کا لفظ استعمال نہیں کیا. کیا لفظ استعمال کیا؟ محمد, براہ راست نام لیا. کیونکہ اس وقت لوگوں کے دل نرم ہو چکے ہیں, موم ہو چکے, رو رہے ہیں لوگ, برداشت نہیں کر رہے, تو یہاں پر محمد کا لفظ استعمال کیا تاکہ پتہ چلے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی بشر ہے. فإن محمدا قد مات, جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کرتا تھا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا چکے ہیں, اور جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیشہ زندہ ہے, کبھی مرنے والے نہیں. اس لیے ہم کہتے ہیں قرآن کو سمجھنا ہے تو صحابہ کرام کی سمجھ سے سمجھو, اپنی منمانی سے اب سمجھ نہیں سکتے. سیدنا عمر بن الخطاب تلوار اٹھائی, جس نے یہ کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مر گئے ہیں تو اس کی گردن اڑا دوں گا میں. اور جب یہ خطبہ سنا, اس خطبے کے آخر میں سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ایک آیت پڑھی, افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم. کیا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا جائیں یا انہیں قتل کر دیا جائے, کیا تم انہیں مڑ جاؤ گے, اسلام سے خارج ہو جاؤ گے کیا؟ سید عمر الخطاب فرماتے ہیں اللہ کی قسم مجھے یوں لگتا تھا کہ آیت میں پہلی دفعہ سن رہا ہوں, میرے ذہن سے چلی گئی تھی. اتنی صدمہ تھا, اتنی جھٹکا لگا کہ ان کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے اور ان سے جدا ہو گئے ہیں. یہ دیکھیں, حالانکہ زیادہ دوست سے زیادہ محبت کس کی تھی؟ بچپن کے دوست سیدنا ابوبکر صدیق. لیکن یہ ایمان کی بات ہوتی ہے, جہاں پر شریعت کا مسئلہ ہوتا ہے پھر دل کی نرمی کو نہیں دیکھا جاتا, پھر ایمان کو دیکھا جاتا ہے. کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تصرف کرتے ہیں؟ ان کو اللہ تعالیٰ نے کن فیکن عطا کیا ہے؟ آئیے دیکھتے ہیں. انرز خان بریلوی ہدایت بخشش میں فرماتے ہیں, احد سے احمد کو اور احمد سے تجھ کو سب کن اور سب کن فیکن حاصل ہے یا غوث. احد کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. احمد کون ہے؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے کن عطا فرمایا, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کن اور سب کن فیکن عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ غوث کو عطا فرما دیا. اللہ تعالیٰ کیا فرماتے قرآن مجید میں؟ قل لا املك لكم ضرا ولا رشدا. ان کو کہہ دیجئے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اے میرے پیارے نبی, ان کو کہہ دیجئے لا املك لكم, میرے ہاتھ میں نہیں ہے نہ تمہارا نقصان اور نہ تمہارا نفع, میرے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. نمبر تین, کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں یا نور ہیں؟ فتاوی رضویہ میں امام زخم بریلوی لکھتے ہیں, بشر کہنا کفر کا مقولہ ہے, اور نفی الفی میں آپ کا سایہ زمین پر نہ پڑتا تھا, آپ نور محض تھے. نور کا سایہ ہوتا ہے؟ نہیں ہے. دیکھیں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله واحد. قل, کہہ دیجیے ان کو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب ذرا غور کیجئے, لفظ قل کا ہر جگہ کیوں آ رہا ہے؟
جتنی باتیں ہوئی قل قل, وجہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زبانی بیان کر رہے ہیں کہ مجھے نور نہ کبھی کہنا, مجھے کبھی مشکل کشا نہ سمجھنا, مجھے کبھی حاجت روا نہ سمجھنا, میں پورا علم غیب مطلق جانتا ہی نہیں ہوں, تاکہ قیامت گرین کو شخص یہ نہ کہہ سکے, یہ عذر نہ ہو, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تو ہم نے نہیں سنا. اللہ تعالیٰ ان کی زبان خود اعلان کروا رہے ہیں. ایک تعجب کی بات ہے, آپ کہتے ہیں کہ میرا نام فلاں ہے, میں کہتے نہیں آپ کا نام یہ ہے, کہ عقل کی بات ہے. آپ کہتے ہیں میں فلاں جگہ پہ رہنے والا, میں کہتے نہیں آپ فلاں جگہ پہ رہنے والے ہیں, یہ عقل کی بات ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم خود بیان کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی زبانی, یہ حدیث نہیں, یہ قرآن مجید کی آیت ہے, لیکن زبانی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. قل قل قل, جہاں پر مشکل بات ہے اللہ تعالیٰ قل سے بات کے آغاز کرتے. انما صرف اور صرف حصر کے لیے, پھر انا میں کوئی اور نہیں, توجہ دے کے تین مرد توجہ دے, قل کے لفظ سے توجہ, انما توجہ, انا پھر توجہ دے لگے, یعنی آپ کا دھیان جو کرنا چاہیے, غور سے سنو. انا بشر مثلکم, میں بشر ہوں, کیا نوری بشر ہوں؟ نہیں, تمہاری طرح بشر ہوں. مثلکم مثل, تمہارے, تم کیسے بشر ہو؟ میں بھی ویسا ہی بشر ہوں. فرق کیا ہے؟ یوحا الی, مجھ پر وحی نازل ہوتی ہے اور تم لوگوں پر وحی نازل نہیں ہوتی, لہذا میں رسول اور پیغمبر اور نبی ہوں, اور تم لوگ نہ رسول ہو نہ پیغمبر ہو نہ نبی ہو. یہ فضیلت ہے میری, بشری تقاضا جو آپ ہیں وہ مجھ میں ہے. کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کھاتے پیتے تھے کہ نہیں, سوتے جاگتے تھے کہ نہیں, محنت کرتے تھے کہ نہیں؟ ہم لوگ کھاتے پیتے ہیں کہ نہیں, سوتے جاگتے ہیں, محنت کرتے ہیں کہ نہیں؟ تو بشری تقاضا ایک ہوا کہ نہیں. کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شادی کی یا نہیں؟ کیا عام انسان شادی کرتا ہے کہ نہیں؟ ان کی اولاد تھی کہ نہیں؟ عام انسان کی اولاد ہے کہ نہیں؟ کیا وہ پیدا اپنی ماں کے پیٹ سے نہیں ہوئے؟ عام انسان اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے کہ نہیں؟ کیا وہ وفات نہیں پا چکے؟ عام انسان وفات نہیں پا چکے؟ کیا وہ انہیں قبر میں دفن نہیں کیا گیا؟ کیا عام انسان کو قبر میں دفن نہیں کیا جاتا؟ فرق کہاں ہے میرے بھائی, بتائے کہاں نوری بشر ہیں اور کہاں نور ہیں؟ ان واضح الفاظوں کے بعد کیا حجت ہے اس بندے کے پاس؟ اپنے رب کو کس منہ سے, یعنی کیا وہ دکھائے گا, کس منہ سے جائے گا اپنے رب کی طرف اور یہ کہے گا کہ ساری زندگی میں نے کیسے گزاری, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نور ہیں یا نوری بشر ہیں؟ نمبر چار, کیا نبی کریم, نمبر پانچ, یا چار ہیں, کتنی ہیں؟ نمبر پانچ, کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حاضر و ناظر ہیں؟ مرز خان بریلوی تسکین الخواطر میں کہتے ہیں کوئی مقام اور کوئی وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے خالی نہیں, کوئی مقام اور کوئی وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے خالی نہیں, یعنی ہر جگہ پہ اور ہر وقت میں موجود ہے. اور میں نے ابھی چند آیتیں بیان کی تھی علم غیب کے تعلق سے, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت موجود نہ تھے جب مریم علیہ الصلاۃ والسلام کے قراندازی کا مسئلہ تھا. ما کنت وما کنت لدیہم اذ یلقون اقلامہم وما کنت ثاوی فی اہل مدین, نہیں تھے. اور قرآن مجید میں آپ دیکھیں بہت سارے آیات سورۃ القصص میں اور دیگر صورتوں میں اللہ تعالی نے واضح الفاظ بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حاضر و ناظر نہیں ہیں. فماذا بعد الحق الا الضلال, دونوں باتیں ہو سکتی ہیں کیا؟ نور بھی ہیں اور بشر بھی ہیں, علم غیب جانتے ہیں بھی ہیں, نہیں بھی جانتے ہیں, مطلق یعنی کن فیکن ہے بھی اور نہیں بھی, حاضر ناظر ہیں بھی اور نہیں بھی, علم غیب مطلق جانتے ہیں اور نہیں بھی, بشر بھی. میرے بھائی, یا حق ہے یا باطل ہے. فماذا بعد الحق الا الضلال, یا تم لوگ حق پر ہو اور ہم باطل پہ ہیں, گمراہ ہیں, یا پھر یہ قرآن سچا ہے اور ہم لوگ حق پہ ہیں اور آپ لوگ گمراہی پہ ہیں. دونوں باتیں اکٹھے نہیں ہو سکتی, ہو سکتی ہیں کیا؟ تو یہ تھا اشہد ان محمد عبدہ ورسولہ کا غلط مفہوم. دلیل کے ساتھ میں نے بیان کیا صحیح مفہوم کیا ہے وہ غلط مفہوم کیا ہے. شیخ صاحب آگے فرماتے ہیں ومعنی شہادت ان محمد رسول اللہ, اب تقاضے معنی تو میں نے بیان کر دیا, تقاضے کیا ہے؟ نمبر ایک, طاعتہ فیما امر,
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری ہر اس حکم میں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے. نمبر دو, وتصدیقہ فیما اخبر, اور جو خبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے اس خبر کی تصدیق کرنا. نمبر تین, واجتناب ما نہا عنہ وزجر, اور ہر اس چیز سے اجتناب کرنا, اور ہر اس چیز سے اجتناب کرنا جس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہو اور روکا ہو. نمبر پانچ, نمبر چار, وَأَنَّ يُعْبَدُ اللَّهُ إِلَّا بِمَا شَرَعَ, اور اللہ تعالیٰ کی عبادت صرف اور صرف اس چیز سے کی جائے جسے اللہ تعالیٰ نے مشروع کیا ہے, جس کی دلیل ہو. ٹھیک ہے, یہ چار تقاضے ہیں, اور ان چار تقاضوں میں پوری شریعت آ گئی ہے. حکم کی پیروی, فرما برداری, واقیم الصلاۃ وآت الزکاۃ, یہ جتنے بھی احکام ہیں, حکم ہیں, ان کی پیروی کرنا اور اپنا سر خم کر کے تسلیم کرنا. اور حکم دو قسم کے ہوتے ہیں, یا فرض ہوتا ہے جسے واجب بھی کہتے ہیں, یا مستحب ہوتا ہے. امر دو قسم کا ہوتا ہے, یا فرض ہوتا ہے یا مستحب ہوتا ہے. حقیقتاً ہر امر فرض ہوتا ہے. واقیم الصلاۃ فرض ہے, وآتوا الزکاۃ فرض ہے. مستحب جو ہے, اگر فرض کے ساتھ کوئی قرینہ لگ جائے تو پھر ہم کہتے ہیں یہ فرض سے مستحب ہو گیا ہے. تصدیق فیما اخبر, جو بھی خبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے اس کی تصدیق کرنی ہے, یعنی حکم کی تعمیل کی جاتی ہے عملاً, اس کو کر کے خبر کی تصدیق کی جاتی ہے, جھٹلایا نہیں جاتا. اچھا, واجتنا منع عنہ زجر, اور جسے منع کیا جائے وہاں پر رک جانا ہے, شرک نہیں کرنا, رک گئے. بدعت نہیں کرنے, رک گئے. وزین کی نافرمانی نہیں کرنے, رک گئے. جادو نہیں کرنا, رک گئے. زنا نہیں کرنا, نہیں, رک گئے. سود نہیں کھانا, رک گئے. یہ جتنی بھی محرمات ہیں رک جانا ہے, اجتناب کرنا ہے, قریب بھی نہیں جانا. وَأَلَّا يُعْبَدُ اللَّهُ إِلَّا بِمَا شَرَعَ, اور اللہ تعالیٰ کی عبادت صرف اور صرف اس طریقے سے کیجئے جس طریقے سے ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیان کیا, یہی شریعت ہے. تو حکم کی پیروی کیسے کی جاتی ہے, اس پر عمل کر کے. خبر کی پیروی کیسے کی جاتی ہے, تصدیق کر کے. جس چیز سے روکا جائے, محرمات کی کس طریقے سے پیروی کی جاتی ہے, فرمانبرداری کیسی جاتی ہے, اسے اجتناب کر کے. اور عبادت کیسے کی جاتی ہے, دلیل کے ساتھ. وَلَّا يُعْبَدُ اللَّهُ إِلَّا بِمَا شَرَعَ, جس کی دلیل نہیں آپ عبادت کر نہیں سکتے, وہ عبادت ہے ہی نہیں. کوئی شخص کہتا ہے بھائی آپ نماز کیوں پڑھتے ہو, ہم کہتے ہیں اس کی دلیل وہ اقیم الصلاۃ, بھائی آپ روزہ کیوں رکھتے ہو, اللہ تعالیٰ فرمایا ہے قرآن مجید میں, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام, فرض ہے تم پر روزے, ہم روزے رکھتے ہیں. زکاۃ کیوں دیتے ہو, وآتوا الزکاۃ, جشن میلاد النبی کیوں مناتے ہو, خاموش کیوں ہو, کیونکہ دلیل ہی نہیں ہے, چیز خاموشی ہے. خاموش رہنا پڑے گا نا, کیونکہ عبادت ہے ہی نہیں میرے بھائیو. عبادت ہوتی تو وہاں دلیل ضرور ہوتی. جیسے ابھی فر فر آپ دلیل بیان کر رہے تھے, اب کیوں خاموشی ہو, اب کیوں چپ ہو گئے, کیونکہ اس کی دلیل ہی نہیں ہے. تو اسے جس چیز کی دلیل نہیں ہے اس سے اسلام کا کوئی تعلق نہیں ہے, وہ عبادت ہو ہی نہیں سکتی. اور ایک پانچویں تقاضے بھی شیخ صاحب نے بیان نہیں کیا, عام علماء بیان کرتے ہیں, شرح بھی بیان کرتے ہیں, وہ ہے وَتَقْدِيمُ قَوْلُهُ عَلَىٰ قَوْلِ كُلِّ أَحَدٍ, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہر کسی کے فرمان کے اوپر, چاہے والد ہو, چاہے امام ہو, چاہے استاد ہو, چاہے بادشاہ ہو, چاہے حکمران ہو, جتنے بھی لوگ ہیں دنیا میں, سب سے اونچا, سب سے بلند نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے, اور اسی پر ہی عمل کرنا ہے. جس نے ان پانچ تقاضوں پہ عمل کیا اس نے اشہد ان محمد عبد و رسولوں پہ عمل کیا. جس نے ان پانچ تقاضوں کو سمجھا اور ان پر عمل کیا تو اس نے اشہد ان محمد عبد و رسولوں پہ عمل کیا. یہ پانچواں تقاضا جو ہے
امام مالک رحمۃ اللہ کا بڑا پیارا قول ہے، وہ فرماتے ہیں ہر کسی کا قول لیا بھی جا سکتا ہے اور رد بھی کیا جا سکتا ہے سوائے اس قبر والے کے فرمان کے، اور اشارہ کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قبر مبارک کی طرف. کیوں؟ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی نازل ہوتی ہے، ہر بات سچی ہے. جب ہر بات سچی ہم نے مان لی ہے تو پھر امام کا قول کو کیوں ہم مانتے ہیں اور ان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قول کو کیوں چھوڑ دیتے ہیں؟ تو یہ تھے اشہد ان محمد عبد الرسول کے تقاضے. آگے شیخ صاحب فرماتے ہیں، اس میں کوئی مشکل پیش آئی ہے کسی بھائی کو؟ اشہد محمد عبد الرسول کوئی چیز رہ گئی ہے مزید کوئی سمجھنا ہے؟ جی بھائی، یہ سوال ہے کہ میں نے یہ کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے قبر میں دنیاوی زندگی میں زندہ نہیں ہے بلکہ برزخ زندگی میں. یہ اشہد محمد عبد الرسول کا صحیح مفہوم میں سے ایک مفہوم ہے. دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے وفات پا چکے ہیں اور صحابہ کرام نے غسل دیا، کفن پہنایا، نماز جنازہ پڑھی، قبر میں دفن کیا. کسی کو شک ہے اس میں؟ اگر دنیاوی زندگی میں زندہ ہوتے، دنیاوی زندگی کون سی ہے؟ جیسے ہم زندہ ہیں، یہ دنیاوی زندگی ہے کہ نہیں؟ تو کس کی ضرورت تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑے کو ہاتھ لگاتے؟ تو آنا دور کی بات ہے، صرف ہاتھ لگاتے، پھر اتارنا، پھر غسل دینا، پھر کفن پہنانا، پھر جنازہ پڑھنا، پھر قبر میں ڈال کر مٹی ڈالنا، زندوں کے لیے یہ کرتے ہیں؟ کوئی شخص اپنا پیارا نہیں، رشتہ دار نہیں، کسی عام انسان کو پکڑ کے زندہ زمین میں گاڑ سکتا ہے؟ زندہ دفن کر سکتا ہے کسی انسان کو؟ تو کیا صحابہ کرام نے کسی زندہ انسان کو دفن کیا؟ بلکہ نبی رحمہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زندہ دفن کیا. کیا یہ ماننا ہی پڑے گا کہ دنیا سے وہ منقطع ہو گئے تھے. جب دنیا سے منقطع ہو گئے اور دنیاوی زندگی ختم ہو گئی ان کے لیے، اب وہ ہے برزخی زندگی میں. برزخی زندگی کا دنیاوی زندگی سے کوئی تعلق نہیں، البتہ الا یہ کہ جو اللہ تعالیٰ چاہے. اللہ تعالیٰ نے کیا چاہے؟ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک فضیلت دی یہاں پہ برزخی زندگی میں، کہ جب کوئی درود و سلام بھیجتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے فرشتے موجود ہیں جو درود کو پہنچاتے ہیں. جو روایت سننے والی ہے وہ ضعیف روایت ہے، خود نہیں سنتے. اللہ تعالیٰ کے فرشتے ہیں، ان کا کام یہی ہے. اللہ تعالیٰ ان کو پیدا اس لیے کیا ہے کہ میرے پیارے نبی کا درود میرے پیارے نبی تک پہنچاؤ، وہ جواب دیتے ہیں. تو برزخی زندگی کہاں پہ ہے اور دنیاوی زندگی کہاں پہ ہے؟ بلکہ یہ بھی یاد رکھے، ہمیشہ بات کرتا ہوں، انسان یہ بشر پانچ مرحلوں سے گزرتا ہے، چھٹا مرحلہ ہے ہی نہیں. اگر آپ ان پانچ مرحلوں کو سمجھ لیے تو انشاءاللہ آپ ان مسائلوں کی غلطی نہیں کریں گے. سب سے پہلا مسئلہ ہے عدم کا. سورۃ انسان کی پہلی آیت اس کی دلیل ہے، هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. کیا انسان پہ ایسا وقت نہیں ہے یار جب وہ اس کو وجود ہی نہ تھا، عدم تھا؟ کیا انسان موجود بھی تھا اور معدوم بھی تھا؟ جی ہاں، خلیے کی صورت میں، نطفے کی صورت میں، اپنے ماں باپ کی پیٹھ میں. جب سے اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو ہم سب بھی موجود تھے اس زمانے سے، اور اپنے ماں باپ دادوں سے اس طریقے سے آہستہ یہ خلیے بنتے گئے ان کے اندر. جب اللہ تعالیٰ نے چاہا ہم دنیا میں آ گئے. تو یہ عدم کی زندگی تھی، لیکن ہم موجود تھے. کیا ایسے موجود تھے جیسے اب بیٹھے؟ نہیں، وہ عدم کی دنیا تھی، کوئی اور زندگی تھی وہ، جس کے بارے ہمیں علم نہیں. لیکن کیا زندگی موجود تھی؟ یہ موجود تھی. دلیل قرآن مجید خود گواہی دے رہے. قرآن مجید کی آیت ہے، کوئی حدیث نہیں کہا کہ کوئی شخص یہ نہ کہے کہ ضعیف حدیث بھی ہو سکتی ہے. اچھا، دوسری زندگی ماں کے پیٹ کی زندگی، جب دونوں نطفے ملتے ہیں، ماں کے اور باپ کے. تو اس انسان کی پیدائش شروع ہو جاتی ہے. نطفہ علقہ مضغہ
لحم عظام عظام لحم پھر یہ جلد نطفہ علقہ مضغہ عظام لحم یہ پانچ مرحلے انسان کی تکوین کے ماں کے پیٹ کے اندر بنتا ہے اور بچہ ماں کے پیٹ کے اندر ہوتا ہے یخلقکم فی بطون امہاتکم فی ظلمات ثلاث ماں کے پیٹ کے اندر اللہ تعالیٰ تمہارے خلق پیدا کرتے ہیں خلقم بعد خلق ایک طور کے بعد دوسرا طور تیسرا طور مختلف نطفہ علقہ مضغہ یہ جو طور گزرے ہیں مختلف حالتیں گزری ہیں یہ کہاں پہ ہیں دنیا میں ہیں ماں کے پیٹ کے اندر ہے اور ماں کے پیٹ کے اندر کی دنیا بالکل الگ دنیا اس دنیا سے بچہ سانس لیتا ہے آکسیجن کہاں سے جاتی ہے بچہ خوراک لیتا ہے خوراک کہاں سے جاتی ہے سارا کچھ اللہ تعالیٰ نے اس ماں کے خون کے اندر مہیا کر دیا اس بچے کو پہنچتا ہے وہی بچے جو ہی پیدا ہوتا ہے تیسرا مرحلہ اس دنیا کا شروع ہو جاتا ہے تیسرا مرحلہ اس دنیا کا ہے سب سے پہلے بچہ روتا ہے جانتے کیوں روتا ہے کیونکہ اس نے سانس لینا ہوتا ہے اس کے پھیپھڑے بند ہوتے ہیں ماں کے پیٹ کے اندر پھیپھڑے چلتے نہیں یاد رکھے ماں کے پیٹ میں پھیپھڑا چل گیا بچہ مر گیا پھیپھڑے بند جو ہی بچہ ماں کے پیٹ سے نکلتا ہے چیخ مارتا روتا ہے یہ ہوا نکلتی ہے چیختا ہے اور جو بچہ روئے نہیں آپ ڈاکٹروں کو دیکھا کریں کتنے ہم لوگ کبھی کبھی ظلم کرتے ہیں بچوں پکڑ کے الٹا اور مارتے ہیں پیٹھ پہ زور سے جب تک وہ روتا ہے اسے رولاتے ہیں جب روتا ہے پھر ہم ٹھنڈی سانس لیتے ہیں کہ اب اس کی سانس ٹھیک ہو گئی ہے اسی بچے کو کیونکہ بچہ ماں کے پیٹ میں پانی کے اندر ہوتا ہے نا اسی بچے کو پیدائش میں پانی میں ڈال دو بچہ مر جائے گا ابھی تھوڑی دیر پہلے پانی اس کی زندگی تھی اب پانی اس کے لیے موت کیوں بن گئی ہے کیونکہ یہ زندگی اور ہے وہ زندگی اور تھی یہ مرحلہ نیا شروع ہو گیا وہ پچھلا مرحلہ اور تھا تیسرا مرحلہ یہ دنیاوی زندگی ہے جو ہم جی رہے ہیں پیدائش سے شروع ہوتا ہے موت پر ختم ہوتا ہے چوتھا مرحلہ موت سے شروع ہوتا ہے اور دوسرا سور پھونکنے تک یہ برزخی زندگی کا مرحلہ ہے اور ہر مرحلے کا آپس میں تعلق نہیں ہے پانچواں مرحلہ دوسرے سور پھونکنے کے بعد سے لے کے کب تک نہیں قیامت دوسرا سور پھونک چکا نا تو قیامت شروع ہو گئی پھر اس کے بعد اس کا کوئی اینڈ نہیں پانچویں مرحلہ جو ہے دوسرا سور پھونکا جائے گا یہ انسان زندہ ہو جائے گا اور اس زندگی کے بعد کوئی موت نہیں پانچواں مرحلہ جو زندگی آخرت کی زندگی وہ ہمیشہ کی زندگی ہے تو آئیے دیکھتے ہیں پانچ مرحلہ آپس میں کوئی تعلق ہے جو لوگ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم برزخ زندگی میں زندہ ہیں برزخ زندگی میں نہیں بلکہ دنیاوی زندگی میں زندہ ہیں اور برزخ کی دنیا کی زندگی میں کوئی فرق نہیں پھر ان کو یہ بھی ماننا چاہیے کہ عدم کا مرحلہ اور ماں کے پیٹ کا مرحلہ ایک ہے فرق نہیں ہے اور کوئی ثابت نہیں کر سکتا اور ان کو یہ بھی ماننا چاہیے کہ دنیاوی زندگی کا مرحلہ اور ماں کے پیٹ کا مرحلہ ایک ہے یہ بھی کوئی شخص طاقت میں کوئی ثابت نہیں کر سکتا جو کر سکتے تو دکھائے جب ان کا بچہ پیدا ہو نا تو اسے پکڑ کے پانی میں ڈال دیں ایک گھنٹے بعد نکالیں بچے کو کوئی بچے گا اس کا نہیں اس کو آکسیجن کی اشد ضرورت ہے اللہ تعالیٰ اس کو پیدا ایسے کیا ہے یہ مرحلہ ہی ایسا ہے تو جب آپ یہاں پہ مانتے وہاں پہ کیوں نہیں مانتے وہ برزخ زندگی دنیا کی زندگی سے الگ تلگ ہے بالکل بالکل الگ مرحلے ہیں تو دونوں کو آپ ایک کیوں کر دیتے ہو صرف ہوا نفس کی اتباع کے لیے اپنی منمانی کے لیے آپ لوگوں نے کہہ دیا کہ دنیاوی زندگی ہے برزخ زندگی نہیں ہے یہ عقل کی بات ہے تو اسی بات کو آپ لوگ ثابت کرنے کے لیے قرآن مجید کی آیتوں کی تاویل احادیث کی تاویل اور غلط غلط بیانیں آپ نے شروع کر دی ہیں پھر عقل کی بات بھی ہے مجھے یہ بتائیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بہتر کیا ہے اس زمین کے اوپر چلنا یا زمین کے نیچے بیٹھنا کیا خیال ہے بھائی جو کہتے ہیں کہ قبر کے اندر دنیاوی زندگی میں زندہ ہے تو قبر کے اندر بیٹھنا بہتر ہے دنیا کے اوپر زمین کے اوپر چلنا بہتر ہے زمین پہ چلنا میرے بھائی جب دنیاوی زندگی ہی ہے تو پھر قبر کے اندر کیوں ہے امت کو کتنی ضرورت ہے آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب دنیاوی زندگی میں زندہ ہے
تو قبر کے اندر قبر کے اندر بیٹھنے کی حکمت کیا ہے؟ الا یہ کہ برزخی زندگی ہے، اس دنیا سے کوئی تعلق نہیں ہے. بات سمجھے کہ نہیں؟ بس اتنا کافی ہے، وہ پھر اگلے درس سے شروع کریں گے باقی. دیکھیں درود کے لیے یاد رکھیں، جو سنت طریقہ ہے وہ صحیح ستہ میں موجود ہے، صحیح بخاری مسلم میں موجود ہے. سات قسم کے درود ابراہیمی سے ملتے جلتے ہیں. صحیح ستہ میں آپ دیکھ لیں، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ایسے اسے ملتے جلتے تھوڑے سے الفاظوں کے فرق میں آپ دیکھ سکتے ہیں بخاری مسلم میں سات قسم کے درود موجود ہیں. باقی جو الفاظ ہیں اللهم صل على محمد، ٹھیک ہے پڑھ سکتے ہیں، لیکن جو نماز کے وقت درود ہے درود ابراہیمی اس کو آپ تبدیل نہیں کر سکتے. جو مخصوص درود کے الفاظ ہیں وہ آپ تبدیل نہیں کر سکتے. آپ ویسے درود بھیجنا چاہیں تو بھیج دیں، بشرط یہ کہ اس میں کوئی ایسا لفظ نہ ہو جو شریعت کے احکام کے مخالف ہو. یہ کچھ لوگ کہتے ہیں اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، یہاں پر ندا کا حرف آ گیا، اور ان لوگوں کا عقیدہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حاضر ناظر زندہ ہے، اور یا کا لفظ استعمال کرتے ہیں مدد کے لیے. اس لیے ہم کہتے ہیں یہ بات درست نہیں ہے. اس طریقے کے درود اپنا پڑھا کریں. اور فرشتے کون سے درود لے کے جاتے ہیں جس میں کوئی شرعی خلل نہ ہو؟ اگر کوئی شخص بدعی الفاظ استعمال کرے، جیسے میں نے دلائل الخیرات میں بیان کیا، اللهم صل على محمد حتى لا يبقى من الرحمة شيء، اللہ تعالیٰ نبی کے وسلم درود بھیجے حتیٰ کہ رحمت میں سے کچھ بچے نہیں، نعوذ باللہ، کیا اللہ تعالیٰ کی رحمت ختم ہونے والی ہے؟ اب یہ الفاظ کیا فرشتے لے کے جائیں گے؟ یہ درود ہے، یہ سلام ہے کیا؟ میرے بھائی یہ الفاظ بدعی الفاظ ہے، اور بدعت کے بارے میں نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، صحیح مسلم نے. جس نے بھی کوئی ایسا عمل کیا جس پر ہمارا عمل نہ ہو، درود تو ہمارا عمل ہے لیکن یہ الفاظ ہمارے عمل سے ثابت نہیں ہے تو یہ مردود ہے. اسے بخاری مسلم کی روایت میں من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد، جس نے دین میں نئی چیز ایجاد کی جس کا ہمارے دین سے تعلق نہیں وہ بھی مردود ہے. دونوں میں کیا فرق ہے؟ دونوں حدیثوں میں ظاہر تو ہے کہ مطلب بنتا ہے. یہ جو سی بخاری مسلم کی روایت من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد، اس کے بدعہ اضافیہ کہ نئی چیز کو ایجاد کرنا، پہلے موجود نہیں ایجاد کی ہے. جیسا کہ فجر کی دو رکعت ہے کوئی تین کر لے، بدعہ اضافیہ ہے. جشن میلاد النبی منانا پہلے موجود نہیں تھا اب مناتے ہیں، بدعہ اضافیہ ہے. اچھا دوسری حدیث سے مسلم کی روایت من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، یہ بدعہ حقیقیہ ہے کہ مسئلہ تو موجود ہے لیکن اس کے غلط طریقے سے بیان کرنا، اسی طریقے سے نہیں جس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا. ایک شخص آیا مسجد میں نماز پڑھی، تین مرتبہ نماز پڑھی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جاؤ واپس جاؤ، غلط، تم نماز پڑھی نہیں ہے. دوسری مرتبہ، تیسری مرتبہ، ارے نماز تو پڑھی ہے، اس کی نماز غلط کیوں تھی؟ کیونکہ طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا ہوا طریقہ نہیں تھا، وہ اپنے طریقے سے پڑھ رہے تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طریقے سے بالکل مخالفت کی. جی دیکھیں حضور کا لفظ عام طور پہ اس کے دو معنی ہیں، ایک حاضر و ناظر، ایک عظیم تعظیم کے لیے. جن لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حاضر و ناظر ہیں ان کے لیے جائز نہیں کوئی لفظ استعمال کریں، اور وہ کرتے بھی اسی لیے ہیں. لیکن ایک شخص ہے اس کا عقیدہ درست ہے، وہ حاضر و ناظر نہیں مانتا، کبھی حضور کہہ دیتا تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اس کو چھوڑ دیا جائے تو بہتر ہے تاکہ لوگوں میں التباس نہ ہو، لوگ غلط فہمی نہ ہو. دیکھیں یہ بھی تو کہتا ہے، ارے وہ کہتے اس کا عقیدہ تمہارے جیسا تو نہیں ہے، وہ حاضر ناظر کا قائل تو نہیں ہے، تو اس لیے بہتر اس لفظ کو نہ استعمال کیا جائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.